بولیں گے شیخ عبد القادر جیلانی ان کے ابا کا نام ابھی آپ کو بتایا شیخ موسیٰ شیخ ابو صالح ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ ان کے ابا کا نام شیخ یحییٰ الزاہد ان کے ابا کا نام شیخ محمد ان کے ابا کا نام شیخ داؤد ان کے ابا کا نام شیخ موسیٰ ثانی ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ ثانی ان کے ابا کا نام شیخ موسیٰ الجون ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ المسنہ ان کے ابا کا نام شیخ الحسن المسنہ ان کے ابا حضرت حسن اور ان کے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر سبحان اللہ